अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के 9 लीडर थे जो आपके दुश्मन हो गए थे, और आज के ज़माने की तरह जब लोग शगुन लेते हैं वो भी आपसे बदशगुनी करने लगे। शगुन कहते हैं कि जैसे काली बिजली गुजर गई रास्ते से तो क्या कहते हैं हमारे यहाँ लोग कि अब ज़रूर बुरा होगा, या शाम को झाड़ू ना लगाओ कुछ बुरा हो जाएगा, या ख़ास रंग का कपड़ा ना पहनो। जैसे बाज़ लोग काला कपड़े पहनने को मना करते हैं, बाज़ लोग हाथ की लकीरें देखकर किस्मत का हाल मालूम करने की कोशिश करते हैं, बाज़ लोग स्टार पे बिलीव करते हैं और उससे शगुन लेते हैं, बाज़ लोग तोते से किस्मत का हाल मालूम करते हैं, फिर बाज़ लोग अखबार में पढ़ते हैं ये हफ़्ता कैसा रहेगा। ये तमाम शगुन होते हैं जो शिर्क होते हैं, और ये हमारे इस्लाम में हराम है। अल्लाह ताला ने इससे मना किया है। तो कौम सालेह जो थी वो आपके बारे में तरह तरह की बदशगुनी करने लगी, मगर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को एक अल्लाह की इबादत करने के लिए तबलीग करते रहे। आपने फरमाया, हमने समूद की तरफ उसके भाई सालेह को भेजा कि तुम सब अल्लाह की इबादत करो। फिर भी वो 2 गिरोह होकर आपस में झगड़ने लगे। गिरोह होकर क्या मतलब? एक गिरोह ने अल्लाह के रसूल हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मान ली, ईमान ले आए, और दूसरे ने बात ना मानी। ये 2 गिरोह हो गए। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, भाइयों तुम भलाई से पहले बुराई की क्यों जल्दी करते हो, यानी क्यों अजाब मांगते हो और अल्लाह से बख्शिश क्यों नहीं मांगते ताकि तुम पर रहम किया जाए। यानी ये जो तुम काम कर रहे हो बुतों की पूजा, इससे अल्लाह ताला की जनाब में तौबा करो, अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल कर लेगा, तुम्हारे पर रहम करेगा। वो कहने लगे कि तुम और तुम्हारे साथी हमारे लिए बुरा शगुन लाए हो। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी बदशगुनी अल्लाह की तरफ से है, बल्कि तुम ऐसे लोग हो जो फितने में पड़े हुए हो। और इस शहर में 9 शख्स थे जो मुल्क में फ़साद करते थे और इस्लाह से काम नहीं लेते थे। उन्होंने आपस में कस्में खाकर अहद किया कि हम रात को उस पर यानी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर और उनके घर वालों पर शब खून मारेंगे। फिर उसके वारिस से कह देंगे कि हम सालेह अलैहिस्सलाम के घर वालों के मौके पर हलाकत पर गए ही नहीं, और हम बिल्कुल सच कहते हैं। यानी 9 आदमियों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का प्लान बनाया और कहा कि हम झूठ बोल देंगे कि हम उस वक़्त शहर में थे ही नहीं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को दावत दी, लेकिन वो इनकार पर ही डटे रहे, बल्कि ये कहा, आप पे इल्ज़ाम लगाया कि आपके ऊपर तो जादू हुआ है। वो कौम समूद कहने लगे कि तुम तो जादू ज़दा हो, तुम और कुछ नहीं हमारी ही तरह के आदमी हो, अगर तुम सच्चे हो तो कोई मोजज़ा पेश करो। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, देखो ये ऊँटनी है, एक दिन उसके पीने की बारी है और एक दिन तुम्हारी बारी है, उसको कोई तकलीफ़ न देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आ पकड़ेगा। मगर उन्होंने उसकी कोंचें काट डाली, आखिरकार पछताते रह गए, उनको अजाब ने आ पकड़ा। बेशक इसमें एक निशानी है, उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले न थे। यानी कहते थे कि आप पर जादू कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपको पता ही नहीं चलता कि आप क्या कह रहे हैं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मैं ये मुतालबा जो तुमने मुझसे किया है कि मैं एक ऊँटनी पेश करूं, अगर मैं ये ला दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने कहा, हाँ, अगर आप हमारा मुतालबा मान लेंगे और ऊँटनी ले आएंगे अल्लाह की तरफ से तो हम ईमान ले आएंगे। लेकिन एक बात ये भी होती है कि अगर मुतालबे के तौर पर मोजज़ा माना जाए और फिर उसकी मोजज़े की नाफरमानी कर दी जाए और अल्लाह को ना माना जाए, फिर वो कौम तबाह बर्बाद कर दी जाती है, उस कौम पे अजाब आ जाता है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे पक्का वादा ले लिया। तब आपने खड़े होकर नमाज अदा की, अल्लाह ताला से दुआ की कि वो उन लोगों का मुतालबा पूरा फरमाए। अल्लाह के हुक्म से वो चट्टान फट गई और उसमें से एक बहुत बड़ी हामला ऊँटनी निकल आई, जिसमें वो तमाम सिफ़ात मौजूद थीं जो मुतालबा करने वालों ने बयान की थीं। जब उन्होंने अपनी आँखों से मोजज़ा ज़ाहिर होते देख लिया
تو انہیں اس کی عظمت کا احساس ہوا اور وہ مرعوب ہو گئے۔ یہ اللہ کی قدرت کی ایک واضح نشانی اور حضرت صالح علیہ السلام کی نبوت کا ایک ثبوت تھا۔ چنانچہ قوم کے کچھ لوگ ایمان لے آئے، لیکن اکثر لوگوں نے پھر بھی ایمان نہیں لے آئے اور ہٹ دھرمی کرتے رہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَظَلَمُوا بِهَا، یعنی انہوں نے اس کا انکار کیا، اس کو دیکھ کر حق کی پیروی نہیں کی۔ وہ اونٹنی ان میں موجود رہی، ان کے علاقے میں جہاں سے چاہتی چرتی، اور جب کنویں پر پانی پینے جاتی تو کنویں کا سارا پانی پی جاتی۔ چنانچہ لوگ اپنی باری والے دن اگلے دن کے لیے بھی پانی بھر لیتے تھے۔ وہ لوگ اس کا دودھ پیتے اور وہ سب کے لیے کافی ہو جاتا تھا۔ اسی لیے آپ نے ان سے فرمایا تھا ایک دن اس کے پینے کی باری ہے اور ایک تمہاری باری۔ یہ کیوں اللہ تعالیٰ نے ایسے کیا؟ یہ ان کو آزمانے کے لیے۔ جب بھی کسی کے ڈیمانڈ پر معجزہ لایا جاتا ہے تو پھر اس قوم کو آزمایا جاتا ہے کہ جس ڈیمانڈ پہ تم نے معجزہ طلب کیا ہے پھر تم اس معجزے کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہو، آیا اس کا احترام کرتے ہو یا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اونٹنی ان کے لیے ایک آزمائش بنا کر بھیجی۔ آزمائش اس لحاظ سے بھی تھی کہ وہ اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان لاتے ہیں یا نہیں۔ پھر انہوں نے اس کو تکلیف دی، اور ان کی طرف سے تکلیف دی جائے تو صبر کیجیے اور ان کو آگاہ کر دیجیے کہ ان میں پانی کی باری مقرر کر دی گئی ہے، ہر باری والے کو اپنی باری پر آنا چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس اونٹنی کو تکلیف دینے سے منع کیا۔ سورہ اعراف میں فرمایا ہے تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک معجزہ آ چکا ہے، یعنی یہی اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے معجزہ ہے، سو اسے آزاد چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں چرتی پھرے، اور تم اسے بری نیت سے ہاتھ بھی نہ لگانا ورنہ دردناک عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ یعنی جس طرح حج کے موقع پہ قربانی کے جانور کو اذیت نہیں دی جا سکتی اور قربانی کے جانور کو اذیت دینا جرم ہے، اسی طرح سے یہ معجزے والی اونٹنی کو تکلیف دینا بھی جرم تھا۔ ایک عرصے تک یہ معاملہ یوں ہی چلتا رہا۔ آخر کار ان کے سردار جمع ہوئے اور مشورہ کیا کہ اس اونٹنی کو قتل کر دیا جائے تاکہ اس سے جان چھٹ جائے اور انہیں سارا پانی مل جائے۔ پھر سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آخر کار انہوں نے اونٹنی کی کونچے کو کاٹ ڈالا۔ کونچے کہتے ہیں گھٹنوں کو۔ اونٹ کے 2 گھٹنے ہوتے ہیں، ان میں سے پہلے نچلے گھٹنے کو انہوں نے کاٹ ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے صالح جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ سازشی قوم نے اللہ کے معجزے پر ایمان لانے کی بجائے اس پر ظلم و تشدد کیا اور اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت کا بندوبست کر لیا۔ جس شخص نے اونٹنی کو قتل کرنے کی ذمہ داری اٹھائی اس کا نام قیدار بن صالح بن جدا تھا۔ وہ سرخ فام اور نیلی آنکھوں والا تھا۔ اس نے سب لوگوں کے متفقہ فیصلے کے نتیجے میں اونٹنی کو قتل کیا، یعنی تمام قوم اس بات پر متفق ہو گئی کہ اس اونٹنی کو قتل کر دیا جائے۔ پھر ایک آدمی کو مقرر کیا اور اس نے اونٹنی کو قتل کیا۔ امام ابن جریر فرماتے ہیں کہ قوم سمود میں 2 عورتیں تھیں، ایک کا نام صدوق تھا جو ایک مالدار اور اونچے خاندان کی عورت تھی۔ اس نے قبیلہ اسلم کے ایک آدمی سے نکاح کیا، پھر طلاق لے لی۔ اس نے پھر اپنے چچا زاد کو بلا کر کہا اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو گے تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ دوسری عورت جس کا نام انیزہ تھا، یہ ایک کافر بڑھیا تھی، اس کا خاوند ایک رئیس آدمی تھا۔ اس عورت نے قیدار سے کہا کہ یہ میری 4 بیٹیاں ہیں، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو جس لڑکی سے چاہو کہ شادی کر دوں گی۔ چنانچہ یہ دونوں جوان اس کام کے لیے کمر بستہ ہو گئے اور قوم کے اور افراد کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ یوں مزید 7 افراد ان کے ساتھ شامل ہو گئے اور 7 افراد قوم کی اور یہ 2 افراد مل کر 9 ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور شہر میں 9 شخص تھے جو ملک میں فساد کیا کرتے تھے اور اصلاح سے کام نہیں لیتے تھے۔ ان 9 شخصوں نے باقی قبیلے کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی تو لوگوں نے ان کی بات مان لی۔ وہ اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے گھات میں بیٹھ گئے۔ جب وہ پانی پی کر واپس آئی تو مصطع نے جو چھپ کر بیٹھا ہوا تھا اس پر تیر چلا دیا جو اس کی پنڈلی کی ہڈی میں پیوست ہو گیا۔
دوسری عورت اور اس کی بیٹیاں بھی قیدار کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آ گئیں اور انہیں جوش دلانے لگیں اور اپنے چہروں سے نقاب الٹ دیے۔ قیدار بن سالف نے جلدی سے اونٹنی پر تلوار سے حملہ کیا اور اس کی کونچیں کاٹ دیں۔ وہ زمین پر گر پڑی اور زور سے آواز نکالی، جس سے اس کا بچہ چوکنا ہو گیا اور دور پہاڑ پہ چلا گیا اور 3 بار بلبلایا۔ قیدار نے اونٹنی کے گلے پر نیزہ مار کر اسے قتل کر دیا۔ اللہ کی اونٹنی کو قتل کر دیا گیا اور اسے ذبح کر دیا گیا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔